محمد مصطفى كالها، عيسى ابراهيم كالها، موسى كليم كالها، عيسى روح كالها، ابراهيم خليل كالها، محمد مصطفى كالها، حسن حسين كالها، صدیق فاروق عثمان علی كالها. تو فعل سوال کرتے ہیں ہم خالی ہاتھ لوگ بیٹھے شرمندگی سے یا اللہ سر جھکائے تیری منت کر رہے ہیں یا اللہ تو ہماری منت مان لے تو ہماری منت مان لے ہم تو یہ راضی کر کے ہونا چاہتے ہیں تو بھی کہہ دے جاؤ میں راضی ہو گیا ایسا حال کے فرشتوں تم بھی آمین کہہ دو آج تم بھی آمین کہہ دو آج دو چار آنسو تم بھی ہمارے ساتھ بہاؤ ہم بڑی اذیت میں ہیں دن بدن زندگی ہاتھوں سے نکلی جا رہی ہے وہ پتہ نہیں کب یا اللہ تیرا بلاوا ہے ہم ایسی موت نہیں مرنا چاہتے ہیں مرتے ہی جہنم کا کرتا پہنا دیا جائے یا اللہ ہم ایسی موت نہیں مرنا چاہتے کہ قبر میں جاتے ہی